अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कनान चौधरी, एस्ट्रोन्यूमरोलॉजिस्ट। एस्ट्रोलॉजी और न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन के साथ वीकली होरोस्कोप और उसकी प्रेडिक्शंस आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और जिस वीक की मैं बात करने जा रहा हूं, इस वीक का आगाज़ 30 अक्टूबर 2023 से होगा और इसका इख्तिताम 5 नवंबर 2023 को होगा। एस्ट्रोलॉजी और न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन के साथ सबसे पहले मैं वीक का ओवरव्यू आपको देने जा रहा हूं, जिसमें मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा कि कौन सी डेट कैसी है, इस वीक में कौन से काम करने चाहिए, कौन से नहीं करने चाहिए, वीक की चैरिटीज़ और लकी कलर्स बताऊंगा। वीक के आगाज़ की अगर मैं बात करूं तो वीक के आगाज़ में जो पहली डेट है ये एक एवरेज डेट है, ज़्यादा अच्छी डेट नहीं है। नए काम का आगाज़ करने के हवाले से या बिजनेस का आगाज़ करने के हवाले से डेट अच्छी नहीं है। एवरेज डेट है, रूटीन के काम कर सकते हैं आप। अगर प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं तो उसके लिए आप इसमें बातचीत फाइनल कर सकते हैं। परचेजिंग के हवाले से या नए घर में शिफ्ट होने के हवाले से डेट अच्छी नहीं है। इसके अलावा शादी ब्याह मंगनी वगैरह के लिए भी ये डेट ज़्यादा अच्छी नहीं है। सो एस्ट्रोलॉजी और न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन के मुताबिक इस डेट को नए काम का आगाज़ करने से अवॉइड करें। वीक के सदक़े की अगर मैं बात करूं तो अभी चांद ग्रहण भी हुआ है, जिसका सदका ग्रहण के बाद में भी दिया जा सकता है, क्योंकि इसके असरात तकरीबन 23 दिन बाद तक रहते हैं। तो जो इसका सदका बनता है चांद ग्रहण का, वो 2 केजी के हिसाब से है। तो 2 केजी आटा या 2 केजी चावल जो है या 2 केजी बाजरा आप सदका कर सकते हैं, किसी भी गरीब को दे दें या परिंदे वगैरह को डाल सकते हैं आप। चांद ग्रहण के असरात जो है उनकी अगर मैं बात करूं तो इसमें भी इस टाइम पीरियड में, इस पूरे वीक में आपको नए काम का आगाज़ नहीं करना चाहिए। इस हवाले से कुछ लोग इमोशनल रह सकते हैं, जैसे कि कैंसेरियन है, लियो लोगों को अपनी हेल्थ के हवाले से टेक एंड केयर करने की ज़रूरत है। एरीज लोग मेंटली तौर पे डिस्टर्ब रहेंगे। टॉरस लोगों को प्रॉपर्टी के हवाले से और पैसों के हवाले से फ़ायदे मिल सकते हैं। जेमिनाई अपनी प्रॉपर्टी को लेके थोड़े से कॉन्शियस हो जाएंगे या कहीं ना कहीं एहतियात का दामन लेंगे कि उनका पैसा, उनकी सेविंग उनके हाथ से ना चली जाए। तो अगर आप जेमिनाई हैं तो अपने पासवर्ड का, बैंक से रिलेटेड कागजात का और अपने लॉकर वगैरह की कीज़ का ख्याल ज़रूर रखिएगा। इसके अलावा जिन लोगों को इफेक्ट हो रहा है, लिब्रा को ज़्यादा इफेक्ट नहीं हो रहा। और कैप्रिकॉन और एक्वेरियस की बात करूं तो ये लोग काफ़ी इमोशनल हो सकते हैं। पाइसिन लोगों को ट्रैवलिंग के हवाले से नई अपॉर्चुनिटीज इस चांद ग्रहण के बाद मिलती हुई नजर आ रही हैं। सो ये चांद ग्रहण का सदका मैंने आपको बता दिया और ओवरऑल असरात जो है वो भी मैंने आपको बता दिए। पाकिस्तान में ये चांद ग्रहण नज़र नहीं आया, इसलिए ज़्यादा इफेक्ट इसका नहीं होगा, बट फिर भी आपको सदका करना चाहिए और इन चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि आसमानी कौंसिल में तो चेंजेस डेफिनेटली हुई हैं। अब इस वीक की डेट्स की हम बात कर रहे थे, तो सेकंड डेट इस वीक की 31 अक्टूबर 2023 की है। ये भी अच्छी डेट नहीं है। मैं हमेशा आपको बताता हूँ 4, 13, 22, 31 और 8, 17 और 26 की ये जो डेट्स है ये नए काम के आगाज़ के लिए अच्छी नहीं होती, तो इसको अवॉइड करना चाहिए आपको। तो नए काम का आगाज़ मत कीजिएगा। फिर 1 नवंबर की डेट आती है, तो ये एक एवरेज से बेहतर डेट है। इसमें अगर बहुत ज़रूरी हो तो नए काम का आगाज़ किया जा सकता है, लेकिन फिर भी अगर अवॉइड कर सकते हैं तो बहुत बेहतर है। फिर 2 नवंबर की डेट भी एवरेज डेट है, ज़्यादा अच्छी डेट नहीं है। 3 नवंबर की डेट की अगर मैं बात करूं तो ये एक अच्छी डेट है नए काम के आगाज़ के हवाले से, इसमें नए काम का आगाज़ किया जा सकता है। 4 नवंबर की डेट को हर किस्म के काम से अवॉइड करें, सिर्फ रेगुलर रूटीन के काम ही करें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। 5 नवंबर की जो कि आखिरी डेट है इस वीक की, इसकी अगर मैं बात करूं तो ये डेट ट्रैवलिंग के हवाले से बहुत अच्छी रह सकती है, तो इसमें ट्रैवलिंग करना आपके लिए बहुत ही अच्छा और बेहतर रहेगा। सो ये इस वीक का ओवरऑल व्यू है। सदक़े की बात करूं, चांद ग्रहण का सदका मैंने आपको बता दिया। इस वीक के सदक़े की बात करूं तो इस वीक का सदका भी जो है वो वाइट कलर का ही बन रहा है। चावल या आटा आप सदका कर सकते हैं, ½ केजी पर पर्सन के हिसाब से आप सदका कर सकते हैं। वीक के लकी कलर की अगर मैं बात करूं तो वीक का लकी कलर लाइट ब्लू और ऑफ वाइट, ये लकी कलर्स रहेंगे इस वीक के। इनको ज़्यादा से ज़्यादा पहनेंगे तो आपको पॉजिटिव एनर्जीज मिलेंगी।
इन चीज़ों को फॉलो कीजिएगा। तमाम ज़ोडिएक के साइन के लोगों के लिए ये चीज़ें हैं, इनको आप फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, आपका ऑरा पॉजिटिव होगा, आपको पॉजिटिव एनर्जीज मिलेंगी और नेगेटिव इम्पैक्ट से चांद ग्रहण के आप इंशाल्लाह बचे रहेंगे। शुरू करते हैं अपने पहले ज़ोडिएक साइन एरीज से। एरीज आप लोगों की इस वीक के हवाले से अगर मैं बात करूं तो इस वीक में आप हर चीज में मकसद ढूंढते हुए नजर आएंगे। आप बिला वजह के खतरात से डरना शुरू कर देंगे। आपको ऐसा लगेगा कि कोई खतरा आपके सर पे मंडला रहा है, कुछ गलत हो सकता है। आपकी सिक्स सेंस आपको कहीं ना कहीं अवेयर रखेगी इन चीज़ों से। आपकी गट फीलिंग पे आपको ट्रस्ट करने की ज़रूरत रहेगी। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो बिला वजह की टेंशन आपके सर पे सवार रह सकती है, खतरा आपके सर पे सवार रहेगा। आप बिला वजह घबराए हुए रहेंगे कि आपकी ज़िंदगी में पता नहीं क्या होने जा रहा है। इंशाल्लाह ऐसा कुछ नहीं होगा, लेकिन फिर भी परेशानी आपका दामन नहीं छोड़ती नज़र आ रही। इसके लिए वीडियो को गौर से देख के एरीज आप सदका ज़रूर कीजिएगा। और इसके अलावा आप अपने लव वंस की अटेंशन चाहेंगे और उसको हासिल करने में कामयाब भी होंगे। किसी हद तक अपने दोस्तों और कुलीग्स की अटेंशन भी लेते हुए आप नज़र आ रहे हैं। लव लाइफ की आपकी बात करूं, लव हॉरोस्कोप की बात करूं तो यहाँ पे लव लाइफ आपकी इम्प्रूव होती नज़र आ रही है। आप अपने दिल की सुनेंगे और जो दिल में आएगा, जो दिल को अच्छा लगेगा वो ही करेंगे। लेकिन इस टाइम पीरियड में कुछ रॉन्ग डिसीजन भी आप ले सकते हैं। मैडनेस की हद तक ना जाइएगा अपने लव लाइफ को लेके, क्योंकि आप मैडनेस की हद तक किसी के साथ इन्वॉल्व हो सकते हैं जिसकी वजह से आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती हैं। आपको अपने पार्टनर से या लव वन से या कोई भी अगर आपकी ज़िंदगी में है, आपकी रोमांटिक लाइफ में, वहाँ से टेंशन मिलती हुई नज़र आ रही है। जो सिंगल एरीज हैं उनको किसी से मिलने का मौका मिल सकता है। फ्रेंड सर्कल आपका बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। लव लाइफ को मैं आपकी रेट करूंगा 9.1 आउट ऑफ 10, क्योंकि रोमांटिक लाइफ आपकी बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ती हुई नज़र आ रही है। फिनांस की अगर मैं बात करूं एरीज, तो फिनांस के हवाले से चीज़ें ठीक हैं, लेकिन आपका फोकस ज़्यादा पैसे हासिल करने पे या ज़्यादा पैसे कमाने पे रह सकता है। आपको रिश्वत देने से अपने काम के हवाले से अवॉइड करना चाहिए। ऐसे इलीगल काम करने के हवाले से अवॉइड करना चाहिए। लीगल मामलात को देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपके लिए प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जो घरेलू एरीज हैं उनके बच्चों के अखराजात बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। लकी नंबर्स की अगर मैं बात करूं, 5, 6 एंड 11 आपके लकी नंबर्स रहेंगे। कंपैटिबल ज़ोडिएक साइन इस वीक के हवाले से आपके लिए रहेंगे एक्वेरियस और टॉरस, जबकि स्कॉर्पियो और कैप्रिकॉर्न के साथ बेहतर तरीके से डील करने की ज़रूरत आपको रहेगी। ओवरऑल वीक की बात करूं तो हेल्थ आपकी इम्प्रूव होती नज़र आ रही है। वर्क का लोड बहुत ज़्यादा रहेगा आपके ऊपर। लक आपको एवरेज फेवर दे रही है। मूड आपका कहीं ना कहीं टेंशन में रह सकते हैं आप, इसलिए सदका ज़रूर दीजिएगा। एरीज वीडियो को आगाज से देख के फॉलो कर लीजिएगा। अगर आप अपने लिए अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, इस पे मैसेज करके इसको फॉलो कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा ज़ोडिएक साइन टॉरस। टॉरस आप लोगों की इस वीक के हवाले से अगर मैं बात करूं, जिसका आगाज 30 अक्टूबर 2023 से होने जा रहा है। इस वीक में आप ख्वाबों की दुनिया में जाते हुए नजर आ रहे हैं और बहुत सारे ख्वाबों को सच करने के लिए कहीं ना कहीं कोशिश का आगाज भी आप कर देंगे, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है आपके लिए। और आपकी ज़िंदगी में थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है। जो बहुत क्लोज लोग हैं आपकी ज़िंदगी में, उनके साथ आपको टाइम गुजारने का मौका मिलेगा, उनसे सीखने का मौका मिलेगा, उनको मिलने का और उनके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने का मौका बनता हुआ आपके लिए नज़र आ रहा है। इसी तरह अगर मैं आपकी बात करूं पर्सनल लाइफ की, तो इसमें थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं आप। आपका फोकस चेंज हो सकता है, अपने काम से हट सकता है आपका फोकस, जिसके लिए आपको थोड़ा सा एहतियात करने की ज़रूरत है। अपने काम पे फोकस रखें। लव हॉरोस्कोप की अगर मैं बात करूं तो जो टॉरस सिंगल हैं उनके लिए आइडियल पार्टनर मिलने के बहुत ज़्यादा जो है चांसेस बनते हुए नज़र आ रहे हैं। और अगर आप इस टाइम पीरियड में किसी को प्रपोज करना चाहते हैं टॉरस, तो बिल्कुल भी रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि फेलियर के चांसेस
بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ملاقات ضرور ہو سکتی ہے, کوئی اچھا لگ سکتا ہے, دیکھنے میں ٹائم اچھا گزرے گا, بٹ اگر آپ پرپوزل کی طرف جائیں گے تو پھر آپ کو نہ سننا پڑ سکتی ہے. یہاں پہ کچھ فیوچر پلاننگ جو آلریڈی ریلیشن شپ میں ہیں ٹورینز, وہ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ کچھ فیوچر پلاننگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ لوگ نیا گھر خرید سکتے ہیں, نئے گھر میں موو ہو سکتے ہیں ٹورس اپنے پارٹنر کے ساتھ مل کے, نئی گاڑی خریدنے کے حوالے سے چانسز بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یا نئے بزنس کا آغاز کر سکتے ہیں, یا اپنی زندگی میں بڑی چینجز لانے کی پلاننگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اپنے پارٹنر کے ساتھ, جس میں کامیابی بھی آپ کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. بٹ اس میں ایک چیز کا خیال رکھیے گا, یہ جتنی بھی چینجز اور پلاننگز آپ کر رہے ہیں, اس میں ڈفرینس آف اوپینینز بھی رہے گا اور اس میں آرگومنٹس بھی رہیں گے, اور کوشش کیجئے گا کہ آپ معاملے کو حل کی طرف لے کے جائیں, بجائے اس کے کہ آرگومنٹس بڑھ جائیں اور آپ اس کو لڑائی جھگڑے میں تبدیل کر دیں. اسی لیے میں تھوڑا سا کم ریٹ کروں گا آپ کی لو لائف کو, جو کہ 6.7 آؤٹ آف 10 میں اس کو ریٹ کروں گا. فنانس کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر فنانس کے حوالے سے اخراجات آپ کے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ جتنے پیسے آپ کو چاہیے اتنے آپ کے پاس یا تو نہیں ہے یا آ نہیں رہے, یا آپ کی ڈیمانڈز بڑھ رہی ہیں. یہ آپ نے خود سوچنا ہے کہ آپ کے پاس پیسوں کی کمی ہے یا ڈیمانڈز بڑھتی ہوئی آپ کی نظر آ رہی ہیں. جو لوگ بزنس کرتے ہیں اس میں بھی امپرومنٹ آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. لکی نمبرز کی بات کروں 7, 11 اینڈ 12 آپ کے لکی نمبرز رہیں گے ٹورس. کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے لیبرا اور سیجیٹیریس, جبکہ لیو اور کیپریکون کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی. اوورال ویک کی بات کروں تو ہیلتھ آپ کی ایوریج رہتی ہوئی نظر آ رہی ہے, ورک کا لوڈ بہت کم رہے گا, لک آپ کو 80% سے زیادہ فیور دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے, موڈ آپ کا آن اینڈ آف سٹیبل رہتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹورس ویڈیو کو آغاز سے ضرور دیکھیے گا, آغاز میں تمام صدقات اور ڈیٹیلز اس ویک کے حوالے سے بتائی ہے میں نے. اور اس کے علاوہ اگر آپ اپنے لیے اپوائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, اپنا چارٹ بنوانا چاہتے ہیں, تو سکرین پہ واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے, اس پہ رابطہ کر کے پروسیجر کو فالو کر لیجئے گا. نیکسٹ ہمارا زوڈیک سائن جیمنائی. جیمنائی آپ لوگوں کی اس ویک کے حوالے سے بات کروں, جس کا آغاز 30 اکتوبر 2023 کو ہونے جا رہا ہے, تو اس ویک میں جو سٹارز کی نئی ارینجمنٹ ہو رہی ہے آپ کے لیے, وہ تھوڑی سی مشکلات بڑھا رہی ہے. آپ کے لیے تھوڑی سی مشکلات نظر آ رہی ہیں, آپ اریٹیٹڈ فیل کر سکتے ہیں, آپ چیزوں کو لاجیکلی سوچنا شروع ہو جائیں گے. اریٹیشن کی وجہ بھی یہی ہوگی کہ آپ چیزوں کو لاجیکلی سوچ رہے ہوں گے, اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کس نے آپ کے ساتھ اچھا کیا, کس نے برا کیا. آپ لوگوں کو پہچاننا شروع کر دیں گے. جو بہت عرصے سے آپ چیزوں کو انالائز کر رہے تھے, کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ پا رہے تھے, اس نتیجے پہ پہنچتے ہوئے آپ نظر آ رہے ہیں. اور کریٹیوٹی کے حوالے سے آپ اپنی زندگی میں بہتری لائیں گے, یعنی کریٹیو طریقے سے آپ ان تمام پرابلم کو ریزالو کریں گے, اور اس شخص کو پہچان بھی جائیں گے جو آپ کے لیے پرابلمز کا باعث بن رہا ہے. لو ہوراسکوپ کی اگر میں آپ کی بات کروں جمنائی, تو لو لائف آپ کی یہاں پہ ایوریج رہتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آپ کو نئے دوست بنانے کی اپرچونٹی ضرور مل سکتی ہے, دوستوں کے ساتھ ٹائم گزارنے کی اپرچونٹی ضرور مل سکتی ہے, بٹ رومانس کے حوالے سے ٹائم پیریڈ زیادہ اچھا نہیں ہے. جو سنگل لوگ ہیں ان کو دوستوں کے ساتھ ملنے جلنے کا, گپ شپ کرنے کا موقع مل سکتا ہے. کوئی آپ کو اچھا بھی لگ سکتا ہے, بٹ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ رومانس کے حوالے سے ٹائم پیریڈ اچھا نہیں ہے. لو لائف کو میں آپ کی ریٹ کروں گا 5.0 آؤٹ آف 10. فنانس کی اگر میں بات کروں تو فنانس کے حوالے سے یہاں پہ چیزیں بالکل بہتر ہوتی نظر نہیں آ رہی. نیکسٹ ویک سے چیزیں آپ کے لیے بہتر ہوں گی. ابھی تمام پرابلمز ویسے کی ویسے ہیں. پیسوں کے حوالے سے آپ کو تھوڑا سا احتیاط کرنی چاہیے, اخراجات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا. لکی نمبرز کی اگر میں بات کروں 5, 7 اور 9 آپ کے لکی نمبرز رہیں گے. کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے پائسیز اور لیو, جبکہ ایکویریس اور آپ کے اپنے زوڈیک سائن جمنائی کے ساتھ آپ کو بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت رہے گی. اوورال ویک کی اگر میں بات کروں تو ہیلتھ آپ کی امپروو ہوتی نظر آ رہی ہے, ورک کا لوڈ تھوڑا سا زیادہ رہ سکتا ہے,
लक आपको अच्छी खासी फेवर दे रही है, मूड आपका स्टेबल रहता हुआ नजर आ रहा है। जमनाई वीडियो को आगाज से देखिएगा, वहां पे तमाम वीक के सदकात मैंने बता दिए हैं और तमाम डिटेल्स बताई हैं। इस वीक के हवाले से चांद ग्रहण का सदका भी बता दिया है मैंने वहां पे, और उसके असरात भी बता दिए हैं। एंड अगर आप अपनी ज़ाती अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं, अपना चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी कैलकुलेशन करवा के रेमेडीज लेना चाहते हैं, या नेम के स्पेलिंग को कंपैटिबल करवाना चाहते हैं अपनी डेट ऑफ बर्थ के साथ, तो स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, उस पर मैसेज करके प्रोसीजर को फॉलो कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा ज़ोडिएक साइन कैंसर। कैंसर आप लोगों की इस वीक के हवाले से बात करूं, जिसका आगाज 30 अक्टूबर 2023 को होने जा रहा है, तो इसमें प्लानिटरी पोजीशन काफ़ी चेंज हुई है। एक तो आप इमोशनल हो सकते हैं इस टाइम पीरियड में, बहुत ज़्यादा एनर्जी आपके अंदर रहेगी, आपको लगेगा तमाम कामों को अभी निपटा देना चाहिए, इतनी एनर्जी आप फील करेंगे। आप तमाम टास्क को एक ही दफ़ा हल करने की कोशिश करना शुरू कर देंगे, लोगों से बहुत ज़्यादा प्रोमिसेस करना शुरू कर देंगे कि मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं ये भी कर दूंगा, वो मसला भी हल कर दूंगा, ये काम भी कर दूंगा। लेकिन आपको सिर्फ उतना ही बर्डन लेना है जितना आप हैंडल कर सकें। आपको भी नज़र आ रहा होगा कितना काम आसानी से कर सकते हैं, किस में आपको मुश्किलात आएंगी, तो उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लें जितनी आसानी से निभा सकते हैं, वरना आपके लोगों के साथ ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। जो काम ज़्यादा अर्जेंट हैं उनको प्रायोरिटी पे रख लें, वो हल हो जाएंगे क्योंकि किस्मत आपका साथ दे रही है। बट जो लंबे काम हैं जिनकी भी फौरी करने की ज़रूरत नहीं है, उनको पोस्टपोन करना आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि तमाम कामों को एक ही दफ़ा जो है वो करना शुरू कर देंगे तो फिर बहुत सारी चीज़ें रह जाएंगी, बल्कि सारी चीज़ें रह जाएंगी। इसलिए अपनी ज़ात का थोड़ा सा ख्याल रखें, अपनी थोड़ी सी हेल्थ को इम्प्रूव करने की कोशिश करें, एक्सरसाइज का सहारा लें, वॉक करने की कोशिश करें, अपना सदका दें जो वीडियो के आगाज़ में बताया है। चांद ग्रहण के हवाले से भी सदका बता दिया है, उसके असरात भी बताए हैं, और इस वीक का सदका भी बता दिया है, और तमाम डेट्स की डिटेल्स भी बता दी हैं। कैंसर आपकी लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर अच्छा टाइम नहीं है। आपके रिलेशनशिप के हवाले से चीज़ें बहुत ख़राबी की तरफ जाती हुई नज़र आ रही हैं। आपको यहाँ पे लड़ाई झगड़ा आपके लाइफ पार्टनर से चल रहा होगा आपका, और स्पेशली जो यंग कैंसेरियन है उनका लड़ाई झगड़ा बहुत एक्सट्रीम तक जा सकता है, ब्रेकअप तक सिचुएशन पहुंच सकती है। तो आपको चाहिए कि बहुत ही केयरफुली चलें, कूल एंड काम रह के डिसीजन लेने की कोशिश करें। कैंसर इस टाइम पीरियड में आप इमोशनल डिसीजन लेने की कोशिश करेंगे, इमोशनल हो जाएंगे डिसीजन लेते हुए, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा पोस्टपोन करें इन डिसीजंस को और फिर आगे बढ़ें। अभी डिसीजन लेंगे तो इमोशंस में बह जाएंगे, आप अपना नुकसान कर सकते हैं, क्योंकि चांद ग्रहण के भी असरात आपके ऊपर आए हैं जो वीडियो के आगाज में बता दिए हैं। सो लव लाइफ को मैं आपकी रेट करूँगा 3.9 आउट ऑफ 10। प्लैनेटरी पोजीशन ज़्यादा फेवरेबल नहीं है। फिनांस की अगर मैं बात करूं तो फिनांस के हवाले से चीज़ें आपके फेवर में जाती हुई नज़र नहीं आ रही। जो पेमेंट्स आपने करनी है उनको टाइमली करने की कोशिश करें। जो पैसे आपने दूसरों से लेने हैं वो आपको शायद टाइम पे ना मिल सके, तो इस तरह थोड़ा सा बैलेंस बिगड़ता हुआ नज़र आ रहा है आपके फिनेंशियल कंडीशन का। लकी नंबर्स की बात करूं 7, 12 एंड 15 आपके लकी नंबर्स रहेंगे। कंपैटिबल ज़ोडिएक साइन आपके लिए रहेंगे लियो और सेजिटेरियस, जबकि एक्वेरियस और लिब्रा के साथ बेहतर तरीके से डील करने की ज़रूरत आपको रहेगी। ओवरऑल वीक की बात करूं तो हेल्थ आपकी इम्प्रूव होती हुई नज़र आ रही है। वर्क का लोड जो है वो कम रहेगा आपके ऊपर। हेल्थ इम्प्रूव होती हुई नज़र आने का मतलब ये है कि हेल्थ में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है आपको। लक की बात करूं, लक आपको बहुत अच्छी फेवर दे रही है, जिसका मैंने आगाज में भी जिक्र किया। मूड आपका अलबत्ता ऑफ रहता हुआ नजर आ रहा है। कैंसर मैंने वीडियो के आगाज में इस वीक की डिटेल्स बताई हैं, चांद ग्रहण के असरात और सदकात बताए हैं आपके हवाले से। इसके अलावा अगर आप अपना ज़ाती चार्ट बनवा के एनालिसिस करवाना चाहते हैं, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, या नेम के स्पेलिंग बैलेंस करवाना चाहते हैं,
تو اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، اس پہ آپ میسج کر کے پروسیجر کو فالو کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارا زوڈیک سائن لیو۔ لیو آپ لوگوں کی اس ویک کے حوالے سے میں بات کروں جس کا آغاز 30 اکتوبر 2023 کو ہونے جا رہا ہے، اس ویک میں آپ ریلیکس کرنے اور فن کرنے کو مس کریں گے، کیونکہ اس ٹائم پیریڈ میں آپ کی ڈیوٹیز بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، بہت سارے کام آپ کو کرنے پڑیں گے اور کام کا برڈن آپ کے اوپر زیادہ آتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور کہیں نہ کہیں غصہ بھی آپ کے اندر بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جو بھی آپ کے پلانز ہیں، ایکٹیویٹیز ہیں، وہ ڈسٹرب ہو جائیں گی، ریسٹ کرنے کا ٹائم آپ کو بہت کم ملے گا، اپنی ذات کو ٹائم آپ نہیں دے پائیں گے جو کہ بہت اچھے سے نہیں دے پائے ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ اس ویک میں صرف آپ کو ویکینڈ پہ اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنے کا موقع ملے گا اور ایک کوالٹی ٹائم آپ گزار پائیں گے، ادروائز آپ کے لیے تھوڑی سی پرابلمز جو ہیں وہ بڑھتی ہی نظر آ رہی ہیں۔ لیو میں نے ویڈیو کے آغاز میں چاند گرہن کے حوالے سے تمام ڈیٹیلز اور صدقات بتائے ہیں، اس ویک کے صدقات بتائے ہیں، ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر لیجئے گا، آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ لو ہاروسکوپ کی اگر میں آپ کی بات کروں لیو، تو لو لائف آپ کی بہت امپروو ہوتی نظر آ رہی ہے اور آپ کی اپنے لائف پارٹنر، لو ون اور اسپاؤس کے ساتھ بہت ہی اچھی پازیٹیو کنورسیشن رہے گی اس ویک میں، اور جو سنگل لیوز ہیں ان کے لیے بھی ریلیشن شپ میں جانے کے حوالے سے بہت اچھی کمپیٹیبلٹی ہے۔ اگر آپ کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں اس کے حوالے سے بھی بہت ہی اچھی پلانیٹری پوزیشن بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پرپوز کرنا چاہتے ہیں تو کر دیں، اس میں آپ کو کامیابی کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ آپ کے جو آلریڈی ریلیشن شپ میں ہے لیو، ان کی کمپیٹیبلٹی اپنے پارٹنر کے ساتھ ایکسیلنٹ رہے گی۔ اس ٹائم پیریڈ میں لیو آپ کا پارٹنر آپ کو سمجھنے کی کوشش کرے گا، بلکہ سمجھے گا بھی اور آپ کا ساتھ بھی دے گا، تو اپنے پارٹنر پہ اس ٹائم پیریڈ میں آپ چانس لے سکتے ہیں اور وہ بھی آپ کا ساتھ دے گا، آپ کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرے گا۔ اس ایموشنل ٹائم میں، اس بیزی ٹائم میں آپ کا لائف پارٹنر آپ کی سپورٹ اور فیور کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لو لائف کو میں آپ کی ریٹ کروں گا 10 آؤٹ آف 10، کیونکہ 100% کمپیٹیبلٹی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ فنانس کی اگر میں بات کروں آپ کے لیے لیو، تو آپ کے پاس چانس ہے کہ آپ بہت زیادہ پیسہ کما سکتے ہیں۔ اس ٹائم پیریڈ میں زیادہ پیسے کمانے کا موقع آپ کو ملے گا، آپ کو کیئرفل رہنا ہے، رسپانسبلٹیز بھی بڑھیں گی، پیسہ کمانے کا موقع بھی ملے گا اور اخراجات بھی آپ کے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ نے اپنی انویسٹمنٹ کو لے کے تھوڑا سا وائز ڈیسیژنز لینے ہیں، ادروائز ون ون سچویشن پیسوں کے حوالے سے بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لکی نمبرز کی اگر بات کروں 5، 6 اینڈ 7 یہ آپ کے لکی نمبرز رہیں گے۔ کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے لیبرا اور اسکارپیو، جبکہ ورگو اور جمنائی کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی۔ ہیلتھ کی بات کروں تو ہیلتھ آپ کی تھوڑی سی ڈاؤن رہ سکتی ہے، ورک کا لوڈ بہت زیادہ رہے گا، لک آپ کو ایوریج فیور دے رہی ہے، موڈ آپ کا سٹیبل رہتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کچھ ٹائم میں آپ اگریشن بھی دکھا سکتے ہیں، تو تھوڑا سا آپ کو احتیاط کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہوگی۔ لیو ویڈیو کے آغاز میں تمام ڈیٹیلز بتائی ہیں، صدقات بتائے ہیں، ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر لیجئے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنا ذاتی برتھ چارٹ بنوا کے انالیسس کروانا چاہتے ہیں، ریمیڈیز لینا چاہتے ہیں، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، یا اپنے نیم کے سپیلنگز کو ایکوریٹ اور بہتر کروانا چاہتے ہیں، لکی کروانا چاہتے ہیں نیم کے سپیلنگ اور ڈیٹ آف برتھ کے اکارڈنگ، تو نیچے دیے گئے اسکرین پہ نیچے سامنے واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، اس پہ میسج کر کے آپ اپنے لیے اپوائنٹمنٹ فکس کروا سکتے ہیں۔ پروسیجر کو فالو کرنا ضروری ہوگا۔ نیکسٹ ہمارا زوڈیک سائن ورگو۔ ورگو آپ لوگوں کی اس ویک کے حوالے سے بات کروں جس کا آغاز 30 اکتوبر 2023 سے ہونے جا رہا ہے، تو یہ وہ ٹائم پیریڈ ہے جس کا آپ کو انتظار تھا۔ قسمت کی دیوی آپ پہ مہربان ہوتی ہیں نظر آ رہی ہیں، آپ کی ڈریم کم ٹرو والا ٹائم آ چکا ہے، اپنے خوابوں کو حقیقت میں پورا ہوتا ہوا آپ لوگ دیکھ پائیں گے۔
एंड जो आपने बोया था वो काटने के लिए तैयार हो जाए। वर्गो, आपने जो अच्छा किया था किसी के साथ वो बहुत अच्छा होने जा रहा है आपके साथ, जो बुरा किया था उसमें बुराई भी आपके आड़े आ सकती है। इसके अलावा चांद ग्रहण के जितने असरात और सदकात हैं आपके हवाले से वो मैंने वीडियो के आगाज़ में बता दिए हैं। वीडियो को आगाज़ से देख के फॉलो कर लीजिएगा ताकि आप भी उससे फ़ायदा उठा सकें। तो अब इस टाइम पीरियड में वर्गो आपको बहुत ही जहानत का सहारा लेते हुए अपने मामलात को लेके चलना है। लक आपका साथ दे रही है। जो काम ज़रूरी हैं, अहम है, उनकी प्रायोरिटी लिस्ट बना के उनको करना शुरू कर दें। जिस काम में हाथ डालेंगे इंशाल्लाह कामयाबी मिलती हुई आपको नज़र आ रही है और बहुत क्विकली आपके काम होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। नए गोल सेट करें, आप बिल्कुल कर सकते हैं इस टाइम पीरियड में। जो गोल ऑलरेडी सेट थे वो या तो आप कामयाबी के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं या कामयाबी हासिल कर लेंगे इस वीक में। जिस भी हवाले से किसी शख्स को अप्रोच करेंगे उसमें कामयाबी इंशाल्लाह आपके कदम चूमेगी। सदका ज़रूर दीजिएगा इस वीक का वर्गो, जो वीडियो के आगाज़ में बता दिया है मैंने। लव लाइफ की आपकी बात करूं, लव हॉरोस्कोप के हवाले से, तो आपके पार्टनर के साथ आपकी कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी बढ़ती और बनती हुई नज़र आ रही है। जो बोरियत थी आपके रिलेशनशिप में वो इख्तिताम पजीर होती हुई मुझे नज़र आ रही है। ग्रेजुअली आप चीज़ों को इम्प्रूव कर पाएंगे। आपका पार्टनर आपको पॉजिटिव सरप्राइजेस भी देता हुआ नज़र आ रहा है और आपको फेवर और सपोर्ट देता हुआ भी नज़र आ रहा है। अगर आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स थी तो ये रिवाइवल के लिए बहुत ही अच्छा टाइम पीरियड आता हुआ नज़र आ रहा है। आप अपने पार्टनर के साथ मिलके नए गोल सेट करेंगे। जो कॉमन गोल्स होंगे आपके उनको अचीव करने के हवाले से भी आप प्लानिंग शुरू कर देंगे। नई एनर्जी और स्ट्रेंथ आपके दोनों के अंदर नज़र आ रही है। प्लानिटरी पोजीशन को देखते हुए मैं रेट करूंगा आपकी लव लाइफ को 9.5 आउट ऑफ 10, क्योंकि बहुत अच्छी लकी प्लानिटरी पोजीशन है यहाँ पर। फिनांस की अगर मैं बात करूं तो फिनांस के हवाले से टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। जो पैसे आप लोगों को उधार दे चुके हैं वो वापस मिलना आपके लिए मुश्किल होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन अगर आप वो पैसे वापस हासिल करना चाहते हैं तो किस्मत आपका साथ दे रही है। मिड वीक में कोशिश कीजिएगा, पॉसिबली आपको काफ़ी सारा फ़ायदा इसमें मिल जाएगा। जो बिजनेस पर्सन है वर्गोज, वो अपने क्लाइंट से पैसे लेना चाहते हैं तो मिड वीक में राब्ता कीजिएगा, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। लकी डेट्स की अगर मैं बात करूं तो लकी नंबर्स की अगर मैं बात करूं आपके लिए इस वीक के हवाले से तो लकी नंबर 3, 5 एंड 7 रहेंगे आपके। कंपैटिबल ज़ोडिएक साइन आपके लिए रहेंगे पाइसिस और कैप्रिकॉन, जबकि सैजिटेरियस और लियो के साथ बेहतर तरीके से डील करने की ज़रूरत आपको रहेगी। ओवरऑल वीक की बात करूं, हेल्थ आपकी इंप्रूव होती नज़र आ रही है। वर्क का लोड बिल्कुल कम रहता हुआ नज़र आ रहा है। लक आपको एवरेज फेवर दे रही है। मूड आपका अच्छा रहता हुआ नज़र आ रहा है। वर्गो, मैंने वीडियो के आगाज़ में तमाम डिटेल हफ्ते के हवाले से और सदकात भी बता दिए हैं। इसके अलावा अगर आप अपना ज़ाती चार्ट बनवा के अपने बर्थ चार्ट का एनालिसिस करवाना चाहते हैं या न्यूमरोलॉजी से लकी नेम स्पेलिंग्स करवाना चाहते हैं या अपने नेम में स्पेलिंग की चेंजेस करवाना चाहते हैं या फिर अपनी कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं या बिजनेस के हवाले से जानना चाहते हैं, किसी भी हवाले से अपनी कैलकुलेशंस करवा के जायचा बनवा के गाइडलाइन लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, इस पर मैसेज करके प्रोसीजर को फॉलो कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा ज़ोडिएक साइन लिब्रा आप लोगों की इस वीक के हवाले से बात करूं जिसका आगाज 30 अक्टूबर 2023 से होने जा रहा है, तो आपको अपने इर्द गिर्द के लोगों पे नज़र रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपके फैमिली मेम्बर्स भी हो सकते हैं, आपका स्पाउस भी हो सकता है, आपके घर वाले भी हो सकते हैं जो कि चीज़ों को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर आप जानने की कोशिश करेंगे कि इनके अंदर क्या चल रहा है, ये क्या करना चाह रहे हैं एग्जैक्टली, तो वो आपके साथ मिसबिहेव करेंगे। तो आपको बहुत ही पोलाइटली चलना होगा और लूज़र बनने से बेहतर है कि चीज़ों को पहले से अवेयरनेस लें उनके बारे में और जानकारी रखें अपनी चीज़ों के बारे में। और सस्पिशियस एक्टिविटीज़ पे नज़र रखने की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
اور دوسروں کی باتوں کو سننے سمجھنے اور ان پہ غور کرنے کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے. اگر آپ تھوڑا سا ٹائم ان چیزوں میں اسپینڈ کریں گے تو آپ کو بہت سارے رازوں سے پردہ اٹھتا ہوا نظر آ جائے گا. اس ٹائم پیریڈ میں بچوں پہ فوکس کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. گھر پہ دھیان دینا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. لو ہوروسکوپ کی اگر میں بات کروں تو لو لائف آپ کی جو ہے وہ تھوڑی سی پرابلم میں جاتی نظر آ رہی ہے. آپ کو اپنے پارٹنر کے ساتھ مس انڈرسٹینڈنگز آپ کی بڑھ سکتی ہیں، یا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کا پارٹنر کہیں نہ کہیں آپ کو سچائی نہیں بیان کر رہا، آپ کے ساتھ کسی دھوکہ دہی سے کام لے رہا ہے. ضروری نہیں ہے دھوکہ ایسا ہو کہ وہ آپ کو چیٹ کر رہا ہے، بٹ کہیں نہ کہیں کچھ ایسا ضرور ہے دال میں کالا جو کہ آپ کے لیے جاننا بہت زیادہ ضروری تھا، اور آپ کے پارٹنر نے آپ سے ہائڈ کیا، چھپائے رکھا، یا آپ کو نہیں بتایا ٹائم پہ. تو یہ بھی ایک پرابلم آپ کے لیے رہے گی. مڈ کے بعد آپ کا ریلیشن شپ تھوڑا سا بہتری کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، بٹ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح کی پرابلمس آپ کی چل رہی ہیں. ہر لیبرا کے الگ الگ ہوروسکوپ ہوگا اس کی ڈیٹ آف برتھ کے اکارڈنگ، جس سے پتہ چلے گا کہ کیا سچویشن ہونے جا رہی ہے. میں آپ کی لو لائف کو ریٹ کروں گا 6.5 آؤٹ آف 10. فنانس کی اگر میں بات کروں لیبرا آپ کے لیے، تو فنانس کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ زیادہ اچھا نہیں ہے. آپ کو بہت سارے پیسے اپنے فیملی پہ، اپنے لو ون پہ، اسپاؤس پہ، پارٹنرز پہ، بزنس پارٹنر پہ یا بزنس پہ خرچ کرنے پڑ سکتے ہیں، اور ان چیزوں میں بھی آپ کو فنانشیل کنٹریبیوشن دینا پڑ سکتا ہے جو آپ کی ذمہ داریاں نہیں ہیں. وہاں پہ بھی اخراجات آپ کو کرنے پڑ سکتے ہیں. آپ کو نئی شاپنگ کرنی پڑ سکتی ہے، گھر والوں کو کروانی پڑ سکتی ہے، سیونگ میں سے پیسے نکال کے آپ کو یوز کرنے پڑ سکتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں کوئی ایسا پرابلم ضرور ہے جس میں آپ کے اخراجات بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اپنی ہیلتھ کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ہیلتھ کے حوالے سے بھی پرابلمس ہو سکتی ہیں، اللہ نہ کرے. لکی نمبرز کی اگر میں بات کروں 9 10 اینڈ 12 آپ کے لکی نمبرز رہیں گے. کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے اس ویک میں اسکارپیو اور کیپریکون، جبکہ لیبرا اور کینسر کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی. ہیلتھ کی بات کروں، ہیلتھ آپ کی ایوریج رہے گی، اس پہ دھیان رکھنے کی ضرورت آپ کو رہے گی. ورک کا لوڈ کم رہتا ہوا نظر آ رہا ہے. لک آپ کو بہت کم فیور دے گی. موڈ آپ کا بہت خراب رہتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیبرا میں نے ویڈیو کے آغاز میں چاند گرہن کے اثرات، اس کے صدقات بتائے ہیں. اس ویک کے لیے صدقات اور ڈیٹس کا استعمال بتایا ہے، لکی کلرز بتائے ہیں. اینڈ اس کے علاوہ اگر آپ اپنا ذاتی چارٹ بنوا کے نیمرولوجی کیلکولیشن سے نیم کریکشن یا نیم کی سپیلنگ صحیح اور لکی کروانا چاہتے ہیں، یا پھر اپنا چارٹ بنوا کے کمپیٹیبلٹی جاننا چاہتے ہیں، یا کچھ بھی اپنے بارے میں پوچھنا یا جاننا چاہ رہے ہیں، یا ریمیڈیز چاہ رہے ہیں اپنی پرابلمس کے حوالے سے، تو اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، اس پہ میسج کر کے پروسیجر کو فالو کر لیجئے گا. نیکسٹ ہمارا زوڈیک سائن اسکارپیو. اسکارپیو آپ لوگوں کی اس ویک کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو یہ ویک آپ کے لیے آسان رہنے والا نہیں ہے. کافی ساری مشکلات آپ کے آڑے آنے والی ہیں، اور ڈس ایگریمنٹس بھی یہاں پہ رہیں گے. آپ کے سامنے وہ چیزیں آنے والی ہیں جو آپ نے لوگوں سے وعدے کیے تھے، جن کو پورا کرنے کی نہ آپ نے کوشش کی ہے نہ کرنا چاہتے ہیں. یعنی جو آپ نے لوگوں کے دل رکھنے کے لیے یا ٹائم گین کرنے کے لیے باتیں کی تھی یا پرومسز کیے تھے، وہ کہیں نہ کہیں آپ کے سامنے آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ویک میں گھریلو معاملات میں بہت زیادہ ڈیفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑے گا آپ کو. بزنس کے حوالے سے بہت زیادہ کانفلکٹس کا شکار آپ ہو سکتے ہیں. دوسروں کی بات سنیں گے نہیں تو آپ کے لیے پرابلمز بڑھیں گی، اور دوسروں کی باتوں کی وجہ سے اور دوسروں کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس کی وجہ سے آپ کافی اپسیٹ ہو سکتے ہیں. اور یہی وہ چیزیں ہیں جو جسے کہتے ہیں نا، جو آپ نے بویا ہے وہ کاٹنے کا ٹائم آ گیا ہے. تو آپ کی پرابلمز آپ کے آڑے آنے والی ہیں، اور اس ٹائم پیریڈ میں اگر آپ اپنی ضد سے باز نہیں آئیں گے، پولائٹلی چیزوں کو ہینڈل نہیں کریں گے، گیو اینڈ ٹیک والا معاملہ اس ٹائم میں اگر نہیں کریں گے، تو لوگ آپ کے جو دوست ہیں وہ بھی دشمن بن سکتے ہیں. لوگ آپ کے اینیمیز بن جائیں گے. آپ کے لو ونز
بھی آپ کے ساتھ اچھا بیہیویئر نہیں دکھائیں گے، یعنی کوئی آپ کی سپورٹ کے لیے نہیں آئے گا، آپ کو سچ کا سامنا کرنا پڑے گا، تو یہ آپ کے لیے کافی مشکلات ہو سکتی ہیں۔ کریئر کے حوالے سے بھی ایسی ہی مشکلات نظر آ رہی ہیں۔ اسکارپیو، میں نے ویڈیو کے آغاز میں چاند گرہن کے اثرات آپ کے اوپر کیا رہیں گے یہ بھی بتایا ہے، اس کا صدقہ بھی بتایا ہے، اور اس کے علاوہ تمام ویک کا صدقہ بتایا ہے، اور ویک کی ڈیٹس کا استعمال کیسے کرنا ہے وہ بھی بتایا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ذاتی چارٹ بنوا کے اپنی ریمیڈیز لینا چاہتے ہیں، انالیسس کروانا چاہتے ہیں، کمپیٹیبلٹی کسی کے ساتھ چیک کروانا چاہتے ہیں اپنی، یا نیمرولوجی سے نیم سپیلنگ لکی کروانا چاہتے ہیں اپنی ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے، تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کیجیے گا۔ اسکرین پہ آپ کو واٹس ایپ نمبر دکھائی دے رہا ہوگا، اس پہ میسج کر کے پروسیجر کو فالو کر لیجیے گا۔ ریلیشن شپ کی اگر میں بات کروں، اسکارپیو، آپ کے ریلیشن شپ میں ڈس ایگریمنٹس بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، سیریس قسم کی پرابلم آپ کے آڑے آتی نظر آ رہی ہیں، ایموشنز کو کنٹرول کرنا پڑے گا آپ کو، اور غلط بات کرنے سے بہت زیادہ اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے آپ کو، کیونکہ آپ اپنے لائف پارٹنر کے سامنے بھی کہیں نہ کہیں ایکسپوز ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو پرابلمز تو آپ کے لیے رہیں گی، اور یہ کانفلکٹ بڑھ سکتا ہے، کم ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ جو سنگل اسکارپینز ہیں ان کو چانس ملے گا کسی کے ساتھ ملنے کا، بٹ اس میں بھی آپ کو اپنے ایٹیٹیوڈ کو بہتر رکھنا ہوگا اور سچ بولنا ہوگا۔ فینانس کی اگر میں لو ہاروسکوپ میں آپ کا دیکھوں تو ریٹ کروں گا 3.0 آؤٹ آف 10، کیونکہ بہت ہی کم فیور مل رہی ہے۔ فینانس کی اگر میں بات کروں اسکارپیو آپ کے لیے، تو آپ کو ہر قسم کی بزنس ڈیل سے اوائڈ کرنا ہوگا اس ٹائم پیریڈ میں۔ کیش کے حوالے سے آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، اپنے کو ورکرز پہ، اپنے پارٹنرز پہ، جو بزنس پارٹنر ہیں یا پھر کولیگز ہیں آپ کے، ان پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ جہاں بھی آپ نے پیسہ انویسٹ کیا ہوا ہے وہ ایکسپوز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کے بہت سارے راز کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جن چیزوں کو، جن انویسٹمنٹس کو آپ نے راز رکھنے کی کوشش کی تھی وہ افشا ہو سکتے ہیں لوگوں کے سامنے، تو اس حوالے سے احتیاط کی ضرورت آپ کو رہے گی۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اپنے ٹائم کے ساتھ ہی سیٹل ہوں گی، ابھی پرابلمس کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا۔ لکی نمبرز کی اگر میں بات کروں، 5، 12 اینڈ 11 آپ کے لکی نمبرز رہیں گے۔ کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے کیپریکارن اور لیبرا، جبکہ لیو اور ٹورس کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی۔ ہیلتھ کی بات کروں تو ہیلتھ آپ کی امپروو ہوتی نظر آ رہی ہے، ورک کا لوڈ بہت کم رہے گا، لک آپ کو بالکل فیور نہیں دے رہی، موڈ آپ کا سٹیبل رہتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اسکارپیو، میں نے ویڈیو کے آغاز میں تمام ڈیٹیلز بتائی ہیں، اس کے علاوہ کچھ جاننا چاہتے ہیں تو پھر اپوائنٹمنٹ فکس کروا لیں واٹس ایپ نمبر پہ میسج کرنے کے بعد، جو کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے۔ نیکسٹ ہمارا زوڈیک سائن اسکارپیو کے بعد سیجیٹیریس۔ سیجیٹیریس آپ لوگوں کی بات کروں اس ویک کے حوالے سے، تو اس ویک میں جو کہ 30 اکتوبر 2023 سے شروع ہونے جا رہا ہے، اس ویک میں آپ کے لیے کافی چینجز آتی نظر آ رہی ہیں۔ آپ کام سے تھوڑا بریک لے سکتے ہیں، ویکیشن پہ جانے کا پلان کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دوستوں کے ساتھ اچھا ٹائم گزاریں گے، کوالٹی ٹائم گزار سکتے ہیں۔ ٹریولنگ کے حوالے سے بہت اچھی فیور ملتی نظر آ رہی ہے آپ کو۔ جو بھی کام آپ کے تھے احسن طریقے سے ان کو نمٹا لیں گے، اپنے کریئر کے حوالے سے، جاب کے حوالے سے، بزنس کے حوالے سے بھی آپ اپنے پروجیکٹس کو کہیں نہ کہیں فنش کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنی پروفیشنل ایکٹیویٹیز کو ریڈیوس کریں گے آپ، اور منیمائز کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ اپنی جو ایکٹیویٹیز ہیں، پروفیشنل ایکٹیویٹیز، ان کو ریسٹ کریں گے، آپ دوستوں کے ساتھ ٹائم گزاریں گے، اچھا ٹائم سپینڈ کرنے اور کوالٹی ٹائم سپینڈ کرنے کی کوشش کریں گے، دوستوں کے ساتھ گھومتے پھرتے نظر آئیں گے۔ بہت سارے سیجیٹیریس کہیں ویکیشن پہ جا سکتے ہیں، ٹریولنگ پہ جا سکتے ہیں، انجوائے کریں گے لائف کو۔ لو ہاروسکوپ کی آپ کی بات کروں تو یہاں پر زیادہ اچھی سپورٹ آپ کو اپنے پارٹنر یا لو ون سے نہیں ملے گی، تو یہاں سے بھی اگر ہو سکے تو سیجیٹیریس چھٹیاں ہی لے لیجیے گا،
क्योंकि ज़्यादा अच्छी फेवरेबल कंडीशन बनती हुई नज़र नहीं आ रही, आर्गूमेंट्स रहेंगे, प्रॉब्लम्स रहेंगी, सेंसिटिविटी बढ़ती हुई नज़र आ रही है आपकी लव लाइफ में। सो आपको बहुत एहतियात के साथ चलने की ज़रूरत है। ये वो सेक्टर है इस वीक में जो आपको डिस्टर्ब कर सकता है। वीडियो के आगाज में मैंने इस वीक के सदकात बताए हैं, लकी नंबर्स बताए हैं, लकी कलर्स बताए हैं, चांद ग्रहण के असरात बताए हैं। वीडियो को आगाज से देख के फॉलो कर लीजिएगा ताकि आप भी बेनिफिट हासिल कर सकें और फ़ायदा हासिल कर सकें इन चीज़ों से। इसके अलावा अगर आप अपनी ज़ात के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, अपना ज़ाती चार्ट बनवा के न्यूमरोलॉजी से लकी नेम स्पेलिंग करवाना चाह रहे हैं अपने नेम के, या लकी नंबर्स जानना चाह रहे हैं, या अपनी कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाह रहे हैं, या बिजनेस का आगाज़ करना चाह रहे हैं, या अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ भी पूछना चाह रहे हैं, ज़ाती एनालिसिस करवा के अपनी डेट ऑफ बर्थ से, तो स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, उस पर मैसेज करके प्रोसीजर को फॉलो कर लीजिएगा। आपकी लव लाइफ को मैं रेट करूंगा 5.9 आउट ऑफ 10। फिनांस की अगर मैं बात करूं आपके लिए सैजिटेरियस, फिनेंशियल मैटर्स आपके ज़्यादा अच्छे बनते हुए नज़र नहीं आ रहे। कैश फ्लो रहेगा, आपके पास पैसे जितने आपको चाहिए उतने इजीली आपको मिल जाएंगे, बट बड़े अमाउंट जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स जो आप करना चाह रहे हैं बिजनेस के हवाले से, वो शायद उसमें कामयाबी बाद में मिले, इस वीक में मिलती नज़र नहीं आ रही। लकी नंबर्स की बात करूं 6, 7 एंड 11 आपके लकी नंबर्स रहेंगे। कंपैटिबल ज़ोडिएक साइन आपके लिए रहेंगे लियो और सैजिटेरियस, जबकि वर्गो और एक्वेरियस के साथ बेहतर तरीके से डील करने की ज़रूरत आपको रहेगी। ओवरऑल वीक की अगर मैं बात करूं आपके लिए तो हेल्थ आपकी बेहतर रहती हुई नज़र आ रही है, वर्क का लोड ज़्यादा नहीं रहेगा, लक आपको फेवर दे रही है बट एवरेज फेवर है, मूड आपका कहीं ना कहीं स्टेबल रहता हुआ नज़र आ रहा है। इस वीडियो को आगाज से देख के सदकात को फॉलो कर लीजिएगा और लकी कलर्स भी पहनिएगा सैजिटेरियस। नेक्स्ट हमारा ज़ोडिएक साइन कैप्रिकॉन। कैप्रिकॉन इस वीक के हवाले से अगर मैं आपकी बात करूं जिसका आगाज 30 अक्टूबर 2023 से होने जा रहा है, तो इस टाइम पीरियड में प्लैनेटरी पोजीशन में जो चेंजेस आ रही हैं वो आपके लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा इन चीज़ों को लेके चूज़ करना। चॉइसेस आपकी काफ़ी मुश्किल रहेंगे, आपको चूज़ करना पड़ेगा अपने दिल और दिमाग के दरमियान में जो चीज़ें चल रही हैं। अचानक से आपके सामने कोई प्रॉब्लम आएगी तो या तो आपको अपने दिल की सुननी होगी या दिमाग की सुननी होगी। आपको इन मामलात को रिजॉल्व करने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होगा। मैं तो आपको एडवाइस करूँगा कि आप ना दिल की सुने ना दिमाग की सुने, चीज़ों को सोचे समझे एनालाइज करें, दोस्तों से मशवरा करके फिर ही कोई डिसीजन लीजिएगा। ये घरेलू मामलात में भी रहेगा और आपके करियर और प्रोफेशन के हवाले से भी यही चीज़ें रहेंगी। इसके अलावा हेल्थ के हवाले से आपको बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत है। सिर्फ ट्रस्टेड पर्सन की एडवाइस ही आपके काम आ सकती है। हर किसी से एडवाइस मत लीजिएगा, गलत फैसला आपके आड़े आ सकता है। इसलिए आपको स्पेसिफिक प्रॉब्लम पे फोकस करके उसको हल करने के हवाले से इकदाम करने हैं। हर प्रॉब्लम को लेके अग्रेसिव नहीं होना, गुस्से में नहीं आना, चीज़ों को इस तरह नहीं करना, अदरवाइज आपके लिए प्रॉब्लम्स बढ़ती जाएंगी। इस वीकेंड तक तमाम चीज़ों को निपटा दें और अपनी हेल्थ का ख्याल रखें। लव हॉरोस्कोप की अगर मैं आपकी बात करूं तो लव लाइफ आपकी इंप्रूव होती नज़र आ रही है। आपके पार्टनर से आपको सपोर्ट, फेवर और अच्छा क्वालिटी टाइम भी मिलेगा। जो आर्गूमेंट्स थे वो आहिस्ती के साथ इख्तिताम पजीर हो जाएंगे और एक अच्छा रिलेशनशिप डेवलप करने में कामयाब होते नज़र आ रहे हैं आप इस वीक में। लव लाइफ को मैं आपकी रेट करूँगा 8.2 आउट ऑफ 10 क्योंकि लकी प्लैनेटरी पोजीशन है यहाँ पर। अच्छा कैप्रिकॉर्न, आपकी मैं फिनांस की अगर बात करूँ तो फिनांस के हवाले से प्रॉमिसिंग टाइम है। एक्सपीरियंस के साथ साथ आप चीज़ों को बेहतर करते जाएंगे। नए बिजनेस के हवाले से आपकी इन्वेस्टमेंट के चांसेस भी बनते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको अपने अखराजात को कंट्रोल करने की इस टाइम पीरियड में ज़रूरत है। अपने रिश्तेदारों से बचें और अपने जेलस दोस्तों से बचें। उनको अपनी इन्वेस्टमेंट के हवाले से कुछ मत बताइएगा, आपको नज़र लग सकती हैं।
جس کے لیے صدقہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں بتایا ہے، چاند گرہن کے اثرات بھی ویڈیو کے آغاز میں بتائے ہیں، اس کا صدقہ بھی بتا دیا ہے۔ اس کے علاوہ کیپریکون، اگر آپ اپنا ذاتی چارٹ بنوا کے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ میسج کر کے پروسیجر کو فالو کر لیجئے گا۔ واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ لکی نمبرز کی آپ کی بات کروں اس ویک کے حوالے سے 3, 6 اینڈ 9 آپ کے لکی نمبرز رہیں گے۔ کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے پائسس اور کیپریکون، جبکہ کینسر اور ایکویریس کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی۔ اوورآل ویک کی بات کروں تو ہیلتھ آپ کی امپروو ہوتی نظر آ رہی ہے، ورک کا لوڈ بہت کم رہے گا، لک آپ کو اچھی فیور دے رہی ہے، موڈ آپ کا سٹیبل رہتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کیپریکون ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے صدقات کو فالو کر لیجئے گا، آپ کو انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ نیکسٹ ہمارا زوڈیک سائن ایکویریس۔ ایکویریس آپ لوگوں کی بات کروں اس ویک کے حوالے سے، جس کا آغاز 30 اکتوبر 2023 سے ہونے جا رہا ہے، تو یہ ویک آپ کی زندگی میں سٹیبلٹی لانے میں پہلا قدم ہو سکتا ہے، بہت اہم رول پلے کرے گا۔ آپ پورے کول رہیں گے، کام رہیں گے اور اپنے آپ سے پرومس کریں گے کہ آپ نے اپنی زندگی کو بہتر بنانا ہے۔ اسپیشلی پیسوں کے حوالے سے آپ اپنی زندگی میں بہتری لے کے آئیں گے۔ آپ اپنے آپ سے وعدہ کر سکتے ہیں، نئے گول سیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ اب سے ٹائم کو ویسٹ نہیں کریں گے۔ ہر اپرچونٹی کا فائدہ اٹھائیں گے آپ اور اپنے آپ کو بہتر طریقے سے آگے لے کے چلیں گے۔ اب سے آپ اپنی ذات سے پیار کرنا شروع کریں گے، اپنے اندر بہت زیادہ چینجز لے کے آئیں گے، دوسرے لوگوں کو زیادہ آپ فوکس نہیں کریں گے، کہیں نہ کہیں آپ کی اپنی ذات آپ کا فوکس ہوگی۔ شاید وقت آپ کو یہ سکھانے جا رہا ہے کہ سب سے پہلے اپنا خیال خود رکھیں، دوسروں کو بعد میں دیکھیے گا۔ ایموشنلی جو آپ ہرٹ ہوتے تھے چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ، اس حوالے سے آپ بڑے ڈیسیژنز لینے جا رہے ہیں۔ لو ہوراسکوپ کی آپ کی بات کروں میں تو یہاں پہ ریلیشن شپ میں سٹیبلٹی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، پریڈکٹیبل ہو جائے گا آپ کا ریلیشن شپ، کہیں نہ کہیں اس میں بیٹرمنٹ آئے گی، اچھی چیزیں چینج ہوں گی، بری چیزیں جو ہیں وہ اختتام پذیر ہوتی جائیں گی ڈے بائی ڈے۔ اچھا ٹائم آپ کا اپنے اسپاؤس کے ساتھ، لو ون یا پارٹنر کے ساتھ گزرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جو سنگل ہیں وہ بھی ریلیشن شپ میں جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سو لو لائف کو میں آپ کی ریٹ کروں گا 9.6 آؤٹ آف 10۔ ایکویریس فنانس کی اگر میں آپ کے لیے بات کروں تو سٹیبلٹی یہاں پہ بھی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پیسوں کی تھوڑی سی کمی کا سامنا آپ کو تھا، وہ اب بھی مڈ ویک تک رہ سکتا ہے، بٹ دوست آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پیسے آپ کو مل جائیں گے، پلانز آپ کے انویسٹمنٹ کے حوالے سے بھی بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو فیوچر کے حوالے سے نئی پلاننگ بھی کریں گے آپ اس ٹائم پیریڈ میں۔ لکی نمبرز کی اس ویک کے حوالے سے اگر میں بات کروں 12, 15 اور 19 یہ آپ کے لکی نمبرز رہیں گے۔ کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے لیبرا اور جمنائی، جبکہ اسکارپیو اور لیو کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی۔ اوورآل ویک کی اگر بات کرتا چلوں، ہیلتھ آپ کی امپروو ہوگی، ورک کا لوڈ کم رہے گا، لک آپ کو 100% فیور دے رہی ہے، موڈ آپ کا سٹیبل اور بہتر رہتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ایکویریس میں نے ویڈیو کے آغاز میں تمام صدقات بتائے ہیں، چاند گرہن کے صدقات، اثرات، تمام چیزیں بتائی ہیں۔ پھر بھی اگر آپ اپنا ذاتی چارٹ بنوا کے اپنی زندگی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کوئی بھی اہم فیصلہ کرنے سے پہلے، یا نیمرولوجی کیلکولیشن سے اپنے انعام کے اعداد کو کیلکولیٹ کروا کے چینج کروانا چاہتے ہیں، لکی نیم چاہتے ہیں، تو اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، اس پہ میسج کر کے پروسیجر کو فالو کر لیجئے گا۔ نیکسٹ ہمارا زوڈیک سائن لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ پائسس۔ پائسس آپ لوگوں کے حوالے سے چاند گرہن کو لے کے جتنے اثرات ہیں وہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں بتا دیے ہیں، صدقہ بھی چاند گرہن کا بتا دیا ہے، اس ویک کا صدقہ بھی بتا دیا ہے، اس ڈیٹ کو کون سا کام کیا جا سکتا ہے اس ویک میں وہ بھی تمام چیزیں بتا دی ہیں۔ ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر لیجئے گا، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ آپ کو یہاں پر اس ویک کی اگر میں بات کروں تو آپ کے لیے وہ سچویشن بننے جا رہی ہیں جو آپ چاہ رہے تھے، آپ کے لیے نئی اپرچونٹیز آ رہی ہیں اس ٹائم پیریڈ میں،
اور اس ٹائم پیریڈ میں بہت زیادہ پرابلم جو آپ کے آڑے آئی ہوئی تھی اس سے آپ کو ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، جسے کہتے ہیں نا سکھ کا سانس لے پائیں گے آپ اس ویک میں، وہ ٹائم پیریڈ آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اپنے ذاتی کاموں کے حوالے سے جو ڈیلیز تھے وہ ختم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، سچویشن آپ کو سمجھنے میں ہیلپ ملے گی، سچویشن کو حل کرنے میں آپ کو ہیلپ ملے گی، اور جو آپ نے بہت زیادہ اپنی ڈیوٹیز کو نگلیکٹ کیا ہوا تھا یا ایکسٹرا کام کا برڈن تھا جو آپ نہیں کرنا چاہتے تھے یا جو کام آپ سے نہیں ہو رہے تھے، وہ اس ٹائم پیریڈ میں ہونا شروع ہو جائیں گے، یعنی رکے ہوئے کام بھی چلنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ اپنے آپ میں خوشی محسوس کریں گے، بہتر محسوس کریں گے، اور ریسٹ کرنے کا موقع بھی آپ کو ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جو پلانٹری پوزیشن میں دیکھ رہا ہوں پائسز، آپ کے لیے کافی ریلیف کا ٹائم کافی عرصے بعد بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، بٹ یہ ریلیف پروفیشنل لائف کے حوالے سے ہے، پرسنل لائف کے حوالے سے نہیں ہے، صرف کریئر اور بزنس کے حوالے سے ریلیف آپ کو ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لو ہاروسکوپ کی بات کروں تو یہاں پر ریلیشن شپ میں پرابلمز بڑھ جائیں گی، لڑائی جھگڑے بڑھ سکتے ہیں، کچھ پائسز سپریشن کی طرف بھی جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اسپیشلی بچوں کو لے کے آپ کا لڑائی جھگڑا بڑھ سکتا ہے۔ جو سنگل پائسز ہیں ان کے بھی ریلیشن شپ میں کوئی اٹینشن اگر نظر آ رہی ہے آپ کو یا کوئی اٹینشن مل رہی ہے تو اس میں بھی بعد میں پرابلمز آ جائیں گی۔ لو لائف کو میں آپ کی ریٹ کروں گا 4.5 آؤٹ آف 10، کیونکہ بہت کم آپ کو فیور ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے پلینٹ سے۔ پائسز فنانس کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر آپ کے لیے فنانشلی بہت اچھی اپرچونٹیز آپ کا ویٹ کر رہی ہیں، ایکسٹرا پیسے کمانے کا موقع ملے گا آپ کو، اگر نیا سورس آف انکم آپ چاہتے ہیں وہ مل جائے گا آپ کو، اس میں اچھا خاصا نیا کانٹریکٹ سائن کر سکتے ہیں آپ جو بزنس پرسن ہیں، یا اپنی جاب سے ہٹ کے بھی آپ کو کام ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سو اس ٹائم پیریڈ میں پیمنٹ کے حوالے سے آپ کو پرابلمز نہیں رہیں گی، پیسہ آپ کے پاس آئے گا اور بڑا پیسہ کمانے کے مواقع بھی آئیں گے آپ کے پاس۔ کہاں تک کیش کروا پاتے ہیں یہ آپ کی ابیلٹیز پہ رہے گا۔ لکی نمبرز کی بات کروں 5، 11 اینڈ 12 آپ کے لکی نمبرز رہیں گے۔ کمپیٹیبل زوڈیک سائن آپ کے لیے رہیں گے سیجیٹیریس اور ورگو، جبکہ لیو اور جمنائی کے ساتھ بہتر طریقے سے ڈیل کرنے کی ضرورت آپ کو رہے گی۔ اوورآل ویک کی اگر میں بات کروں آپ کے لیے تو ہیلتھ آپ کی امپروو ہوتی نظر آ رہی ہے، ورک کا لوڈ روٹین کے مطابق رہے گا، لک بہت کم فیور دے رہی ہے، رسک مت لیجیے گا پائسز، موڈ آپ کا سٹیبل رہتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پائسز میں نے ویڈیو کے آغاز میں تمام چیزیں بتا دی ہیں، ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے اس سے بینیفٹ لینے کی کوشش کیجیے گا۔ اینڈ ون تھنگ مور، اگر آپ اپنا ذاتی چارٹ بنوا کے انالیسس کروانا چاہتے ہیں، ریمیڈیز لینا چاہتے ہیں، اپنا کوئی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، یا اپنے نام کی سپیلنگ کو نیمرولوجی کیلکولیشن کے مطابق کریکٹ کروانا چاہتے ہیں، لکی نیم چاہتے ہیں، تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ میسج کر کے پروسیجر کو فالو کر لیجئے گا۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت ساری دعائیں کیجیے گا میرے لیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو سے ہیلپ ملے گی۔ تھینکس فار واچنگ، ملتے ہیں نیکسٹ ویک کی پریڈکشنز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔